नूरी, मैंने तेरी बात पक्की कर दी है, राशिदा बेगम उसे देख कर बोली, जो अभी अभी यूनिवर्सिटी से आई थी। क्या? अब दिन में कौन कौन से काम मेरे हिस्से में आए हैं? पहले बता दूं, मैं बर्तन नहीं धोऊंगी, बाकी जो मर्जी करवा लेना। नूर मुंह बनाकर बोली, अबे कम वक्त, मैंने तेरी शादी के लिए बात पक्की की है, घर के काम के लिए नहीं, राशिदा बेगम बोली। क्या? कब और किससे? नूर हैरत से बोली, तुम्हारा खाला के बेटे से, इरफान से। राशिदा बेगम बोली, अम्मा यार ये क्या है, वो बड़े हैं मुझसे और बचपन में मैं इनको भाई कहती आई हूँ, और अब शादी कर लूँ इनसे, अजीब है। नूर बोली, तो अब 2 साल के बच्चे से शादी करनी है तूने? राशिदा बेगम बोली, लेकिन अम्मा मुझे नहीं करनी इनसे शादी। नूर रो देने वाली हो गई, किससे करनी है फिर? राशिदा बेगम बोली, जिससे भी करनी हो, मगर उनसे नहीं करूँगी, और वैसे भी आपको लगता है उस अमेरिकी को मैं पसंद आऊँगी? नूर बोली, चुप कर, वो कल पाकिस्तान आ रहा है और मैंने तेरी मंगनी कर देनी है। राशिदा बेगम बोली, अम्मा यार नहीं करनी मुझे शादी। नूर बोली, दफ़ा हो जाए यहाँ से कमबख्त। राशिदा बेगम बोली, अगर ज़बरदस्ती की तो मैं घर से भाग जाऊंगी। नूर बोली और खड़ी हुई और वहाँ से चली गई। घर से पाँव तो निकाल के देख, मैं तुम्हारे पाँव तोड़ दूंगी। राशिदा बेगम पीछे से बोली, मैं अब घर चलता हूँ, अम्मा अकेली होती है ना। दरियाब चाय पीने के बाद बोला, क्योंकि वो जानता था अब सुल्तान सवालों का गोला इसकी तरफ फेंकने वाला था। ऐसे कैसे दरियाब साईं? वो उसे शरारती नज़रों से देखकर बोला और उसे बिठा दिया। नहीं नहीं यार, जाना ज़रूरी है, फिर कभी आऊँगा। उससे हाथ छुड़वाता हुआ बोला, आज ही तो शेर जाल में फंसा है, फिर तू कौन सा हाथ में लगना है? वो हंसता हुआ बोला और उसका बाजू मजबूती से पकड़ लिया। क्या है? बोल जो बोलना है। उसने उसकी मजबूती महसूस की तो हार मान ली। ये हुई ना मेरे शहजादे, चल शाबाश, शुरू से बता और पटर पटर बोलना शुरू कर। सुल्तान ने कमरे का दरवाज़ा बंद किया और खुशी से बोला बैठ कर बोला, क्या बताऊं? दरियाब अनजान बनकर बोला, बेटा तू भोला नहीं, इसलिए बन भी नहीं। चल अब बता, लड़की कौन है? सुल्तान बोला, कौन सी लड़की? उसके जिक्र पर और कुछ होता या ना होता, लेकिन दरियाब राजपूत की दिल की धड़कनें हाथ को ना आती। अच्छा कौन सी लड़की? बताओ तुझे कौन सी लड़की? वो मुस्कुराता हुआ उठा और उसका बाजू मरोड़ कर बोला, ओए छोड़ मेरा बाजू, छोड़, दर्द कर रहा है। दरियाब चीखा, पहले बता कौन है वो लड़की? सुल्तान ने बाजू और पीछे किया और बोला, अच्छा मेरे बाप बताता हूँ, छोड़ तो। दरियाब बोला और उसने बाजू छोड़ दिया। चवल इंसान निकलने लगा था मेरा बाजू। वो अपना बाजू दबाता हुआ बोला, शुक्र कर निकाला नहीं। चल बता अब। सुल्तान बोला। उसने एक लंबी सांस खींची और बोला, ओए परा मेरे गल दस। सुल्तान पंजाबी में बोला, क्या बताऊं यार, ऐसे कुछ नहीं है जैसा तुम समझ रहे हो। वो बस राबेल की दोस्त है, उससे आगे मैं उसे नहीं जानता और ना ही जानना चाहता हूँ। दरियाब बोला, अभी जानना नहीं है और इतनी तब्दीली आ गई है तुझ में, जब जान लेगा तो क्या होगा? फिर तो मैं भी तुझे नहीं पहचान पाऊंगा। सुल्तान बोला, जान लिया तो जान से जाऊंगा, इसलिए जानना नहीं चाहता। दरियाब अपनी उंगली की अंगूठी को आगे पीछे करता हुआ बोला, क्या बकवास कर रहा है? कहीं ये वही तो नहीं जो गांव आई थी द्रावेल के साथ? उसका और मेरा कोई जोड़ नहीं। दरियाब बोला, मोहब्बत जोड़ नहीं देखती जनाब, हाय मोहब्बत तो बस हो जाती है। सुल्तान सोचता हुआ बोला, मुझे मोहब्बत नहीं है उससे। दरियाब इधर उधर देखता हुआ बोला, अच्छा चलो मान लेता हूँ, ज़रा मेरी तरफ देख कर यही बात दोबारा कर। सुल्तान उसे देख कर बोला, मुझे जाना है, ज़रूरी काम है। दरियाब बोला और खड़ा हुआ। किससे भाग रहे हो, मुझसे या अपने आप से? सुल्तान उसके सामने खड़ा हुआ और बोला, मुझसे। उसने कहा, मुझसे? तुम्हें लगता है मोहब्बत से भाग जाओगे? दरियाब, मोहब्बत मौत की तरह होती है, इसे जहाँ भी भागोगे ये तुम्हारे पीछे भागेगी। सुल्तान ने कहा, मैं भाग जाऊंगा बहुत दूर, बहुत ज्यादा दूर। दरियाब बोला, मोहब्बत कब्र में भी पीछा नहीं छोड़ती, तुम तो फिर भाग कर दुनिया में ही रहोगे। सुल्तान बोला, अच्छा चल भाग, जितना भागना है, पर यह तो बता उसके रंग में क्यों रंग रहा है? उन सब कामों ने तुझे बदल कर रख दिया है जो तूने आज तक नहीं किए। सुल्तान हाथ बांध कर बोला, मैं वो सब अपने लिए कर रहा हूँ, मुझे सुकून चाहिए जो इस दुनिया की किसी चीज़ ने नहीं दिया, वही सुकून मुझे सजदा दे रहा है। दरियाब थक कर वहां बैठ गया और बोला, और सजदे की राह किसने दिखाई? उसने। सुल्तान बैठता हुआ बोला तो दरियाब ने गर्दन हिला दी। दरियाब, तो उस मोहब्बत से भाग रहा है जिसने तेरा ईमान मजबूत किया, तुम्हें नेक बना दिया, तुम्हें अच्छाई और हक का रास्ता दिखाया। तुम इस मोहब्बत से भाग रहे हो। सुल्तान अफसोस से बोला,
ہاں کیونکہ مجھے پتہ ہے وہ میرے لیے نہیں بنی اور نہ ہی میں اس کے لیے۔ دریاب مٹھی زور سے بند کرتا ہوا بولا۔ اور یہ سب تجھے کس نے کہا؟ ظاہر ہے تو نے خود ہی سوچ لیا ہوگا، ماشاءاللہ ذہین ہے تو اتنا تو۔ سلطان بولا، ہاں کیونکہ میں گنہگار ہوں اور رب نے نیک عورتیں نیک مردوں کے لیے رکھی ہیں اور بدکار عورتیں بدکار مردوں کے لیے، اور میرا ماضی اور حال گناہوں سے بھرا پڑا ہے۔ میں نے زندگی میں کون سا برا کام ہے جو چھوڑا ہے؟ اگر کوئی چھوڑا ہے تو شاید وہ میرے دماغ میں نہیں آیا ہوگا، اس لیے رہ گیا۔ شراب تک تو پی چکا ہوں میں۔ دریاب بولا۔ اس کی آنکھیں لال ہو چکی تھیں، اس کی آنکھوں سے خوف آنے لگا تھا۔ دریاب، دعائیں تقدیر بدل دیتی ہیں۔ سلطان کو ترس آ رہا تھا اس پر۔ برائیاں نہیں بدلتی تقدیر۔ دریاب بولا، سچے دل سے کی گئی ایک توبہ عرش تک پہنچ جاتی ہے، سلطان نے کہا۔ دریاب نے اسے ایک نظر دیکھا۔ اور تمہارے رب نے فرمایا مجھ سے دعا کرو میں قبول کروں گا۔ بے شک وہ جو میری عبادت سے اونچے کھینچتے ہیں ان قریب جہنم میں جائیں گے ذلیل ہو کر۔ اسے نور کی آواز آئی تھی۔ اس نے ایک نظر سلطان کو دیکھا اور اٹھ کر چلا گیا۔ اوئی نوری، کیا ہوا؟ رابیل چھت پر اسے آواز دینے آئی تھی، مگر وہ پہلے ہی وہاں موجود تھی۔ تم کیوں رونے والی ہوئی ہو؟ اماں سے جوتی پڑی ہے کیا؟ وہ ہنستے ہوئے اسے دیکھ کر بولی۔ یار اماں نے میری بات پکی کر دی ہے، لیکن مجھے نہیں کرنی شادی، نور بولی۔ کیا تو تم اس وجہ سے رو رہی تھی؟ رابیل بولی۔ نہیں، رخصتی پر رونے کی پریکٹس کر رہی تھی، نور تنزیہ بولی۔ چل مجھے بھی رو کر دکھا کہ تم کیسے رو گی، رابیل ہنستے ہوئے بولی۔ رابی، چولے مارنی ہے تو شکل گم کر لے اپنی، نور تپ کر بولی۔ یار بتا تو اس میں رونے والی کیا بات ہے؟ شادی ہونی تھی نا، بلکہ سوچ کتنا مزہ آئے گا۔ یہ تو بتا لڑکا کون ہے؟ رابیل بولی۔ یار مجھے نہیں کرنی شادی، ساری زندگی اس عرفان کو بھائی کا ہے اور اب شوہر کیسے بناؤں؟ مجھے نہیں کرنی شادی اس سے۔ ہائے اوئے، عرفان نام ہے ان کا؟ رابیل اسے چھیڑتے ہوئے بولی۔ دفع ہو جائے یہاں سے رابی، اس سے پہلے کہ میں تیری طرف آ کر تجھے ماروں، نور بولی۔ میری جان تو کس سے کرنی ہے شادی تم نے؟ رابیل نے پوچھا۔ کس سے بھی نہیں، نور بولی۔ لو جی، مطلب ساری زندگی ہمارے سروں پر سوار رہو گی؟ رابیل بولی۔ ہاں ساری زندگی، اور تیری جان تو مرنے کے بعد بھی نہیں چھوڑوں گی، نور بولی۔ ہائے یہ ظلم کیوں، وہ بھی مجھ معصوم پر؟ رابیل بولی۔ معصومیت تجھے دیکھ کر شرما نہ جائے، نور بولی۔ ارے ہاں تجھے پتہ ہے دریا بھائی کا رشتہ طے ہو گیا ہے، رابیل بولی۔ کیا؟ اچھا کس سے ہوا؟ اسے ایک دم کچھ ہوا تھا۔ رابیل کی آواز آنی بند ہو گئی تھی۔ ارے وہی ہیرا جو شوخی سے تھی، رابیل بولی۔ میں نیچے جا رہی ہوں، شاید اماں بلا رہی ہے، نور بولی اور وہاں سے چلی گئی۔ اس کو اچانک کیا ہوا؟ رابیل ناسمجھی سے بولی اور دیوار سے نیچے اتر گئی۔ ان کو میری پہلی شادی کا تو نہیں پتہ نا؟ عرفان اپنی اماں سے پوچھتا ہوا بولا۔ صبح ہی وہ پہنچا تھا۔ پاگل تو نہیں ہو؟ میں کیوں بتاؤں گی بھلا؟ بس ایک دفعہ شادی ہو جائے پھر بے شک پتہ لگ جائے، کوئی بات نہیں، رانی بیگم بولی۔ تو آپ یہ منگنی والا پنگا کیوں ڈال رہی ہیں؟ سیدھا نکاح کروائیں نا، عرفان بولا۔ میں تو خود یہی چاہتی تھی مگر وہ نوری نہیں مانی۔ وہ تو منگنی کے لیے راستہ نے بڑی مشکل سے منایا ہے، رانی بیگم بولی۔ کہیں کوئی چکر وکر تو نہیں چل رہا اس کا کسی کے ساتھ؟ عرفان بولا۔ چلنے دے، چل بھی رہا ہے تو ہمیں کون سا بیٹا، بس ہمیں کون سا اس کو رکھنا ہے، بس بیٹا ہی چاہیے نا۔ اماں اور ابا کی پراپرٹی جو راستہ کے نام ہے وہ تمہارے نام کروانی ہے، اور رہی بات چکروں کی تو تم اسے ساتھ لے جاؤ گے تو چکر شکر سب ختم ہو جائیں گے، رانی بیگم بولی۔ بس اب منگنی کے بعد جلد ہی نکاح کروا دیں، عرفان بولا۔ ہاں ہاں تم دیکھتے جاؤ، بس ایک دفعہ منگنی ہو جائے ہفتے کے اندر ہی نکاح کروا دوں گی، بس تم دھیان رکھنا نوری سے ذرا بچ کے، وہ کوئی عام بھولی بھالی لڑکی نہیں ہے، بڑی تیز اور چلاک ہے، رانی بیگم بولی۔ اس کی ٹینشن آپ مت لیں، ایک بار نکاح ہو جائے اسے میں خود ٹھیک کر لوں گا، عرفان بولا۔ یہ ہوئی نا بات، چلو آرام کرو، میں راستہ کے پاس جا کر اسے جلدی شادی کے لیے مناتی ہوں، رانی بیگم بولی اور وہاں سے چلی گئی۔ السلام علیکم خالہ، وہ ان کے کمرے میں داخل ہوا اور بولا۔ ارے ماشاءاللہ ماشاءاللہ، وعلیکم السلام، مبین بیگم فرحان کو دیکھ کر خوشی سے بولی۔ کیسی ہیں خالہ جان آپ، اور آپ کا سڑیال بیٹا کہاں ہے؟ وہ ان کے پاس بیٹھتے ہوئے بولا۔ کہاں ہو سکتا ہے، مبین بیگم بولی۔ چلے چھوڑے، میں آ گئی ہوں نا، مجھے پتہ تھا آپ اکیلی ہوں گی، فرحان ان کا ہاتھ پکڑتا ہوا بولا۔ فرحان اب تو پڑھائی بھی مکمل ہو گئی ہے تمہاری، اب تو آ جاؤ یہاں ہمارے پاس، کب تک ہاسٹل کے دھکے کھاؤ گے؟ مبین بیگم بولی۔ اور فرحان کے ماں باپ اس دنیا میں نہیں تھے، اکلوتا تھا، وہ پڑھائی مکمل کرنے کے لیے شہر ہاسٹل میں رہتا تھا، اسی لیے تو آیا ہوں آپ کے پاس، ایک بہت اچھی خبر ہے میرے پاس آپ کے لیے، فرحان بولا۔ ماشاءاللہ، پھر تو جلدی سے بتا دو، مبین بیگم بولی۔
مجھے لندن سے جاب لیٹر وصول ہوا ہے، بہت اچھی کمپنی ہے، 1 مہینے میں جاب جوائن کرنی ہے، فرحان نے بتایا۔ کیا؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اور اللہ کامیاب کرے، آمین۔ لیکن تم وہاں رہو کہ کیسے؟ پردیس میں رہنا کوئی آسان کام تو نہیں ہے، وہ بھی اکیلے، مبین بیگم بولی، اور خوش بھی ہو گئی اور اداس بھی۔ ارے میری پیاری خالہ جان، انہوں نے مجھے اپنا اپارٹمنٹ بھی دیا ہے رہنے کے لیے، بس اس میں رہنے والی لا دیں۔ فرحان بولا۔ کیا مطلب؟ وہ ناسمجھی سے بولی۔ خالہ جان، مجھے ایک لڑکی پسند ہے، آپ میری امی کی جگہ ہیں، اس لیے میں چاہتا ہوں آپ میرا رشتہ اس سے کروا دیں، فرحان نے کہا۔ واہ بھائی واہ، لڑکی کون ہے؟ مبین بیگم خوشی سے بولی۔ سدرا، وہ بولا، اور ان کے چہرے کے بدلتے تاثرات دیکھے۔ کون سدرا؟ وہ جو رابیل کے ساتھ اسلام آباد گئی ہے؟ مبین بیگم نے پوچھا۔ جی وہی سدرا، فرحان بولا۔ لیکن بیٹا وہ بول نہیں سکتی، مبین بیگم بولی۔ تو کیا ہوا خالہ؟ میں زبان بن جاؤں گا اس کی، وہ بچپن سے تو ایسے نہیں ہے، ہو سکتا ہے اس کا علاج بھی ممکن ہو، میں علاج کرواؤں گا اس کا، فرحان بولا۔ اگر علاج سے بھی ٹھیک نہ ہوئی پھر میں اوپر جا کر اپنی بہن کو کیا منہ دکھاؤں گی کہ ایک بے زبان لڑکی سے اس کی شادی کروا دی؟ مبین بیگم بولی۔ وہ فخر محسوس کرے گی کہ آپ نے اس کا عیب نہیں دیکھا، میں جانتا ہوں اپنی اماں کو، وہ زندہ ہوتی تو میرا ماتھا چوم لیتی اس خواہش پر، اور میں جانتا ہوں انہیں اس ٹائم بھی فخر محسوس ہو رہا ہوگا اپنی پرورش پر، فرحان بولا۔ پلیز خالہ جان، میں سدرا سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، ان کی خاموشی دیکھ کر یہ پھر بولا۔ فرحان بیٹا، میں تمہاری خواہش کا احترام کرتی ہوں، مگر بیٹا ساری زندگی کے فیصلے ایسے جذباتی ہو کر نہیں کیے جاتے، میں تمہیں کہوں کہ ایک بار پھر سوچ لو، مبین بیگم بولی۔ خالہ جان، میں جذبات میں آ کر فیصلہ نہیں کر رہا، دل کے ہاتھوں مجبور ہوں، اور جانتا ہوں یہ دل اس کے علاوہ کسی کو قبول نہیں کرے گا، فرحان بولا۔ ٹھیک ہے بیٹا، جیسے تمہاری خوشی، تم خوش ہو تو میں بھی خوش ہوں، ہم کل ہی چلتے ہیں اسلام آباد، مبین بیگم بولے۔ اوہ شکریہ خالہ، آپ کا یہ احسان مجھے ہمیشہ یاد رہے گا، مائیں اپنے بچوں پر احسان نہیں کرتی، بے وقوف بچے، مبین بیگم اس کے بالوں میں ہاتھ پھیر کر بولی۔ اوکے جی، ایک بات اور خالہ جان، میں چاہتا ہوں اسے ساتھ لے جاؤں لندن، تو اگر جلد از جلد نکاح ہو جائے تاکہ میں پیپر تیار کروا لوں، فرحان بولا۔ انشاءاللہ سب ہو جائے گا، پریشان مت ہو، مبین بیگم بولی۔ یار اتنا ٹھرکی بندہ میں نے آج تک نہیں دیکھا، اسے تو یہ بھی لحاظ نہیں کہ میں اسے بھائی بولتی ہوں، فضول میں فری ہوتا رہتا ہے میرے ساتھ۔ یونیورسٹی میں بیٹھی نور اسے اپنا دکھ سنا رہی تھی اور وہ بس سنے جا رہی تھی۔ ارے یار اب تو بھائی نہ بول، اب تو منگنی ہونے والی ہے تیری، رابیل بولی۔ کون سی منگنی بیٹا؟ ایسی حرکتیں کروں گی نا اس کے سامنے کہ خود ہی اس رشتے سے منع کر دے گا، تو بس دیکھتی جا، نوری کو کبھی ہلکا مت لینا۔ تو کیا کرنے والی ہے؟ نور دیکھ کر کچھ گڑبڑ مت کرنا، تیری مہربانی۔ اچھا خاصا تو ہے، کمی کیا ہے اس میں؟ رابیل بولی۔ بیٹا نوری، شکل و صورت کی خوبصورتی نہیں دیکھی جاتی بلکہ اخلاق دیکھا جاتا ہے، کوئی حال نہیں تیرا، ویسے اچھا خاصا بنتا ہے، رابیل بولی۔ تجھے اتنا برا لگ رہا ہے تو تیری بات کر دوں، مجھے تو ضرور کسی مجبوری میں پسند کیا ہوگا، ورنہ آج کل کے لڑکوں کو حجاب والی تو چھوڑ گلے میں دوپٹے والی بھی پسند نہیں آتی، اور یہ تو پھر باہر رہتا ہے۔ بیٹا دال میں کچھ کالا تو ہے، تو مان یا نہ مان، نور بولی۔ تیری بات میں دم تو ہے جانو، چل بند کر یہ عرفان نامہ، کوئی اور بات کر، بلکہ رک تجھے کچھ دکھاتی ہوں، رابیل بولی اور موبائل پر کچھ نکالنے لگی۔ یہ دیکھ ہیرا ہے، میری ہونے والی بھابھی اور دریاب بھائی کی فیونسی، پہلے صرف ایک لڑکی کے طور پر جانتی تھی، تو اب دریاب بھائی کی بیوی کے طور پر دیکھ لے، رابیل بولی، اور ایک منٹ کے لیے اسے اپنا دل بند ہوتا ہوا محسوس ہوا، سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ اب کیا چاہتی ہے۔ کیا ہوا؟ رابیل اسے دیکھ کر بولی جو کہیں کھوئی ہوئی تھی۔ کچھ نہیں، اچھی ہے، اللہ تعالیٰ جوڑی سلامت رکھے، چل کیفے چلتے ہیں، وہی جانتی تھی کہ یہ الفاظ اس نے کیسے ادا کیے تھے۔ ارے بیٹھ تو، رابیل نے اسے کھڑا دیکھ کر کہا۔ وہ یاد آیا، ہمنا سے نوٹس لینے ہیں میں نے، تم یہاں رکو، میں بس ابھی لے کر آتی ہوں، وہ بولی اور وہاں سے بس بھاگ گئی۔ رابیل اسے جاتا خاموشی سے دیکھتی رہی، یہ سب سچ ہے یا میرا وہم؟ دریاب بھائی کی طرف سے بھی یہی سب نوٹ کر چکی ہوں میں، اور اب یہ کچھ تو کرنا پڑے گا۔ نوری اور دریاب بھائی، کتنا مزہ آئے گا، اللہ ان کے حق میں بہتری کرے اور ان کی جوڑی سلامت رکھے، آمین آمین۔ فرحان تیرا شک سچ ہو رہا ہے، وہ بولی اور کھڑی ہوئی اور نور کے پیچھے جانے لگی۔ آپ لوگوں کی کہاں کی تیاری ہے بھائی؟ دریاب نے پھر فرحان کو بیگ تیار کرتے دیکھا، پھر مبین بیگم کو تو آخر پوچھ ہی لیا۔ فرحان کا رشتہ لے کر جا رہی ہوں، بلکہ سمجھو نکاح کروا کر ہی آؤں گی اور بہو ساتھ لے کر آؤں گی، مبین بیگم بولی۔ رشتہ کہاں؟ دریاب نے ناسمجھی سے پوچھا۔ اسلام آباد، مبین بیگم بولی۔ کیا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ دریاب کے دل کی دھڑکنوں کو بہت
दरियाब की दिल की धड़कनों की रफ्तार बहुत तेज़ हो गई थी। इसके कदम जम गए थे। क्यों भाई, खुद तो तुम शादी कर नहीं रहे हो और मेरी शादी से क्या मसला है? फरहान इसे देखता हुआ बोला। इसकी हालत ने फरहान के शक को यकीन में बदल डाला था। मुझे क्या मसला होगा, लेकिन और भी तो लड़कियां हैं, उसी से क्यों कर रहे हो? दरियाब बोला। तो उस लड़की में क्या मसला है? अच्छी खासी तो है, मुबीन बेगम बोली। नहीं अम्मा, मसला तो नहीं है, दरियाब बोला। दरियाब, जब मैंने उसे पहली बार देखा था ना, तब से मुझे इससे मोहब्बत हो गई है। मैंने तभी सोच लिया था कि मैं शादी करूंगा तो बस उसी से, फरहान बोला। और उसका बस नहीं चल रहा था कि उसका कत्ल कर दे। क्या तुम्हें पता है मोहब्बत क्या होती है? मुझे पता है, तुम इससे मोहब्बत नहीं कर सकते, दरिया बोला। क्यों भाई, मैं मोहब्बत प्रूफ हूँ क्या जिसे मोहब्बत नहीं हो सकती? फरहान बोला। इसे तुमसे मोहब्बत नहीं हुई, फिर कोई चक्कर नहीं, शादी के बाद आहिस्ता आहिस्ता हो जाएगी, फरहान ने कहा। मत करो फरहान, वो कहना चाहता था मगर कह नहीं सकता था, और कहता भी किस हक से? उसका दिल बंद हो रहा था, वो इससे दूर जा रही थी जो पहले भी करीब न थी। बहुत देर कर दी तूने दरिया, बहुत देर कर दी। तुम भी चलो बेटा हमारे साथ, मुबीन बेगम ने इसे कहा। नहीं, मैं जाकर क्या करूँगा, दरिया बोला और कमरे से बाहर निकल गया। फरहान ने उसकी हालत देखकर बड़ी मुश्किल से अपनी हंसी रोकी। दरियाब भाई की शादी हो रही है, उसे राबेल अपने इर्द गिर्द ये कहती महसूस हुई। बेचारी की तो किस्मत फूट गई। वो हंसती हुई बड़बड़ाई, तुम्हारी ये ज़बान मेरे चश्मा उतारने की मार है मोहतरमा। इसे कहीं दूर से ये आवाज़ आई और इसका हंसता चेहरा इसने आंखें बंद करके एकदम खोल ली। नहीं दरियाब राजपूत मुझे नहीं पसंद, मैं पसंद करूंगी भी क्यों उसे? वो तो है ही बुरा, बहुत बुरा। जब ग्लासेस उतारता है तो बुरा लगता है, दिल करता है इसे दुनिया से कहीं गुम कर दूं, लेकिन दिल से कैसे गुम करते हैं ये समझ नहीं आ रहा। मैं अपना दिल साफ करना चाहती हूँ इस गुंडे से, पर क्या करूँ, नहीं कर पाती। जब इसे भुलाने की कोशिश करती हूँ, राबी इसका जिक्र छेड़ देती है और मेरा दिल वापस वही सब अपने अंदर फीड कर लेता है। अच्छा होगा इसकी शादी हो जाए तो मेरी भी जान छूट जाएगी, और मेरी भी तो शादी हो रही है। तुम मर गई नूरी इस खड़ूस आवारा गुंडे के बगैर? इसके दिल से आवाज़ आई थी। नहीं, मैं जी सकती हूँ इसके बगैर भी, मैं जी सकती हूँ इसके बगैर। वहाँ कोई मौजूद नहीं था जिसको वो ये बता रही थी। ये सब बातें बार बार खुद को समझा रही थी, जो इसका दिल समझने की कोशिश नहीं कर रहा था। एक दफ़ा दिल में कोई जगह बना लेता है तो वो जगह खाली करता है, और दरियाब राजपूत तो है भी शहजादा, और माशाल्लाह इधर से नूरी भी थी। कहाँ इसका दिल खाली करने वाली थी? वो ढीठ था तो ये महा ढीठ थी। तुम्हारे होते हुए तो सकून से रहती हूँ, तुम्हारे होते हुए तो सुकून से रहती थी, तुम्हारे बाद है वहशत अजब उदासी में। तुम्हारे साथ तो हर लम्हा खुशी रही, लेकिन तुम्हारे बाद गुजरती है शब उदासी में।